Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. This is your Islamia teacher Zarmina Imran from Elite School Gulberg and Badabir campus Peshawar. पिछले लेक्चर्स में अब तक हमने सूरह अनफाल की 10 आयत को पढ़ा है और आयत नंबर 5 से ग़ज़वा बदर का ज़िक्र स्टार्ट हुआ, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि मुसलमानों की तादाद कुफ़ार के मुकाबले में बहुत कम और जंगी हथियार ना होने के बराबर, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने उन्हें कुफ़ार के मुकाबले में फ़तह नसीब की। तो उसकी क्या क्या वजूहात थी? जैसा कि आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए मुसलमानों की मदद की थी। 1000 फ़रिश्ते आसमान से उतारे और उन्होंने मुसलमानों के साथ मिल के कुफ़ार का मुकाबला किया, मैदान जंग में बाकायदा जंग लड़ी। आज हम आयत नंबर 11 से अपने सबक का आगाज़ करते हैं और देखेंगे और क्या क्या वजह थी जो अल्लाह ताला ने किस किस तरह मुसलमानों की मदद की कि मुसलमान जो हैं वो कुफ़ार से ये जंग जीतने में कामयाब हुए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस जब युग़श्शीकुम, वो तारी कर रहा था तुम पर, अन्नुआस, ऊँग, अमनतन, अमन देने वाली, मिन्हु, अपनी तरफ से यानी अल्लाह ताला की तरफ से। तो यहाँ अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ने दूसरा इनाम मुसलमानों पर क्या किया, कैसे उनकी मदद की कि मुसलमानों पर एक पुरसुकून नींद तारी कर दी। अब मुसलमान चूँकि बहुत थके हुए थे, सफ़र की भी थकावट थी, फिर वो ज़हनी तौर पे बहुत डिस्टर्ब थे, परेशान थे, क्योंकि कुफ़ार जो थे वो मुसलमानों से पहले मैदान बदर पहुँच गए थे। और जब वो पहुँचे तो उन्होंने, जो ये होता यही दस्तूर था कि जो पहले जाता था वो पहले अपने लिए जगह चूज़ कर लेता था कि ये जगह हमारी है, और वो दूसरी जगह जो रह जाती वो दूसरा ग्रो ले लेता। तो कुफ़ार ने पहले पहुंचकर ऐसी जगह मुंतखब कर ली जहाँ पे पानी भी था और ज़मीन भी मट्टी वाली थी, यानी फ्लैट ज़मीन थी, मट्टी वाली ज़मीन थी। जब मुसलमान वहाँ पहुँचे तो उनके हिस्से में ऐसी ज़मीन आई जो थोड़ी सी ऊंचाई पर थी और वहाँ पे रेत थी, ज़मीन की रेतली ज़मीन थी, ठीक है, और वहाँ पे इनके पास पानी भी नहीं था। अब जब मुसलमान वहाँ पहुँचे उन्होंने कुफ़ार का, उनको देखा कि कुफ़ार की तादाद भी ज़्यादा है और फिर हमारे पास ना इतना हथियार जंगी, ना हमारी तैयारी है जंग की, और ना ही हमारी हिस्से में जो ज़मीन आई है वो हमारे लिए अच्छी है, ये तो रेत वाली ज़मीन है। आपने देखा होगा बीच पे जैसे हम जाते हैं तो पाँव कैसे उसके अंदर धंस जाता है, रेत के अंदर तेज़ तेज़ चला भी नहीं जाता। तो जब मुसलमानों ने ये सब हालात देखे तो वो बहुत डिस्टर्ब हो गए। तो अल्लाह ताला ने उन पर दूसरा इनाम क्या किया कि उन्हें युग़शी का लफ्ज़ जो है वो गशी से निकला है, जैसे कहते हैं ना उस पर गशी तारी होगी, बेहोशी, इंसान को फिर होश व हवास नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने ऐसी पुरसकून नींद वहाँ पे तारी कर दी उन पे कि वो सब ऐसे सुकून से सोए कि फिर वो सुबह उठे। अब ये अल्लाह का ख़ास इनाम है नींद का तारी होना, क्योंकि मैदान जंग में एक आप देख रहे हो कि हालात हमारे हक़ में नहीं, और फिर तादाद कम है हर चीज़, और फिर मैदान सुबह जंग होनी है बाकायदा आमने सामने, तो ऐसी हालत में नींद किसे आ सकती है। लेकिन नींद का तारी होना ये अल्लाह का ख़ास इनाम था, और फिर ऐसी पुरसकून नींद कि जब मुसलमान सुबह सोकर उठे तो वो एकदम तरोताज़ा और फ्रेश थे, ठीक है। और तीसरा इनाम देखें अल्लाह ताला ने फिर मुसलमानों पर क्या किया, वयुनज़्ज़िलु, और वो उतार रहा था, अलैकुम, तुम पर, मिनस समाई, आसमान से, माअन, पानी। कौन सा पानी आसमान से अल्लाह ताला ने उतारा था? बहुत तेज़ बारिश अल्लाह ताला ने बरसाई थी रात को, लियुत्वाहिरकुम, ताकि वो पाक कर दे तुमको भी साथ इसके। अब अल्लाह ताला ने जब देखा कि मुसलमानों के पास पानी की कमी है तो इससे मुसलमान जो थे वो बहुत ज़्यादा ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब हो रहे थे कि हम क्या करेंगे, हम वज़ू करें, हम नमाज़ पढ़ें। आपको पता है कि नमाज एक ऐसा फ़र्ज़ है कि जो मैदान जंग में भी इसकी माफ़ी नहीं है, वहाँ भी हर हाल में नमाज़ पढ़ने का हुक्म है। तो मुसलमानों को क्योंकि वज़ू के लिए भी पानी नहीं मिल रहा था, तो मुसलमान ना पीने के लिए पानी था ना वज़ू के लिए, तो अल्लाह ताला ने बारिश बरसा कर उनके कई फ़ायदे उनको दे दिए बारिश से। मसलन क्या हुआ कि जो ज़मीन रेतली थी, एक तो वो रेत के ऊपर आप देखें पानी डालें तो रेत कैसे सख्त हो जाती है ना, तो एक उनकी ज़मीन जम गई। फिर ऊंचाई पर उनकी जो जिस हिस्से में मुसलमान जंग कर रहे थे उनकी जगह थोड़ी ऊंची थी और कुफ़ार की जगह थोड़ी नीची थी, और वो थी भी कुफ़ार की मिट्टी वाली ज़मीन। तो बारिश का पानी, जब बहुत बारिश हुई तो उसका पानी बहकर नीचे की तरफ आया, रेत जम गई और बाकी जो एक्स्ट्रा पानी था वो सारा नीचे की तरफ बह गया कुफ़ार की तरफ, और उनकी मिट्टी वाली जितनी ज़मीन थी वहाँ पे कीचड़ बन गया, वो फिसलन हो गया, फिसलने लगे, स्लिप होने लगे वहाँ पे कुफ़ार, ठीक है। फिर बारिश से मौसम बहुत खुशगवार हो गया और जिससे अच्छा लगने लगा मुसलमानों को। वज़ू किया उन्होंने, पानी पीने के लिए भी जमा कर लिया, उनकी प्यास भी बुझ गई, नहाए, बारिश में तहारत हासिल कर ली, फ़्रेश हो गए। तो अल्लाह ताला ने
تیسرا انعام بارش برسا کر کیا۔ اور اللہ تعالیٰ کیا چاہتے تھے بارش سے؟ ان کو کیا فائدہ ہو مسلمانوں کو؟ وَيُذْهِبَ، اور وہ دور کر دے عنکم تم سے رجز الشیطان، شیطان کی گندگی، شیطان کی نجاست، شیطان کی گندگی، نجاست، عذاب کیا ہوتا ہے؟ شیطانی وسوسے۔ دیکھیں جب انسان کو وسوسے کب آتے ہیں؟ شیطانی وسوسے انسان کے دماغ میں تبھی آتے ہیں نا جب انسان کو حالات اس کے حق میں نہ ہو، جب انسان پریشان ہو، بہت تھکا ہوا ہو اور مشکل حالات ہوں تو انسان کیا ہوتا ہے؟ پھر مایوس ہونے لگتا ہے، تو شیطان کو پھر حملہ آور ہونے کا موقع مل جاتا ہے۔ تو جب یہ سب حالات تھے تو شیطان نے مسلمانوں کے دلوں میں کیا وسوسے ڈالنے شروع کیے کہ دیکھو تمہارے پاس تو پانی بھی نہیں ہے، تمہاری تو زمین بھی صحیح نہیں ہے، جب یہ تم کیسے نماز نہیں پڑھی تو اللہ تمہاری مدد کیسے کرے گا؟ جب یہ سارے خیالات مسلمانوں کے دلوں میں آ رہے تھے تو ان کی یہ شیطانی وسوسے تھے جو مایوسی کی طرف مسلمانوں کو لے جا رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے بارش برسا کر شیطانی وسوسوں سے بھی مسلمانوں کو نجات دی۔ وَلِيَرْبِطَ، اور تاکہ مضبوط کر دے، عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ، تمہارے دلوں کو۔ جب شیطانی وسوسے دور ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ پھر انسان کا دل مضبوط ہوتا ہے، انسان کو حوصلہ ہوتا ہے، اس کو اپنے حالات جو ہیں وہ اپنے حق میں نظر آنے لگتے ہیں، امید کی ایک کرن نظر آنے لگ جاتی ہے انسان کو۔ تو بارش ہونے سے جو پوری سچویشن بدل گئی، سارے حالات بدل گئے ایک دم سے، تو مسلمانوں کو یقین ہو گیا کہ اب انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ، اور اللہ تعالیٰ کیا چاہتا تھا کہ تمہارے قدموں کو جما دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بارش کے ذریعے یعنی اتنے زیادہ فائدے ہوئے مسلمانوں کو، ریت کی زمین جم گئی ان کی، اور پھر اس سے دل مطمئن ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح پھر نیکی کے راستے میں استقامت ملتی ہے انسان کو، جب قدم جمتے ہیں تو دل جما، ٹھیک ہے، مضبوط ہوا، ان کے ذہنی سکون ان کو مل گیا۔ اگلی آیت ہے، اس جب یوحی، وحی کر رہا تھا یا پیغام بھیج رہا تھا، رب کا تیرا رب، الی الملائکۃ، فرشتوں کی طرف، انی معکم، بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتے جو آسمان سے 1000 فرشتے نازل کیے تھے، انہیں وحی کی، انہیں یہ پیغام دے کر بھیجا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم لڑو، جا کے کفار کا مقابلہ کرو، ٹھیک ہے، اور اپنی مدد کا یقین دلایا کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ فثبتوا، تو ثابت قدم رکھو، الذین، ان لوگوں کو، آمنوا، جو ایمان لائے۔ اور تم نے کرنا کیا ہے؟ فرشتوں سے کیا کہا کہ تم اس طرح سے مسلمانوں کا ساتھ دو، اس طرح سے جا کے ان کے ساتھ لڑو کہ انہیں حوصلہ ملے اور وہ ثابت قدم رہیں، ٹھیک ہے، ان کے مضبوط ہو جائیں ان کے اپنے ارادے۔ سألقی، ان قریب میں ڈال دوں گا، فی قلوب الذین، ان لوگوں کے دلوں میں، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، رعب کو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارا کام کیا ہے؟ فرشتوں کو کیا کہا کہ میں تمہاری مدد کروں گا، تم جا کے مسلمانوں کے ساتھ لڑو، ان کو ثابت قدم رکھو میدان جنگ میں، اور کافروں کے دلوں میں تمہارا خوف جو ہے وہ میں ڈال دوں گا۔ فضربو، تو مارو، فوق الاعناق، ان کی گردنوں پر، وضربو، اور مارو، منہم، ان کو، کل بنان، ہر جوڑ پر، ہر پور پر۔ تو یہاں پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا ہمیں سمجھایا ہے کہ میدان جنگ بھی ہو تو سوچ سمجھ کر انسان دشمن پر وار کرے، پوری ایک پلاننگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کی گردنوں پر مارو، اور ان کی انگلیوں کے پورز پر، جوڑ پر، یعنی فنگر ٹپس پر ان کی انگلیاں کاٹ دو۔ جب انگلیاں ہی نہیں رہیں گی تو جس ہتھیار پر، جس جنگی ہتھیار پر ان کو بہت فخر تھا ابو جہل کو کہ میرے پاس اتنا جنگی ہتھیار ہے، ہمیں کون ہرا سکتا ہے، یہ مٹھی بھر مسلمان، ابو جہل کہتا تھا کہ اتنے تھوڑے سے مسلمان ہیں، یہ تو ہمارا مقابلے کے ہیں ہی نہیں، ہمارے پاس اتنا سامان ہے، ہم ہی جیتیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ان کی وہ انگلیاں ہی کاٹ دو جس سے انہوں نے ہتھیار پکڑے، اور ان کے ہر جوڑ پہ مارو، ٹھیک ہے۔ اور ایسا کیوں ہوا؟ ذالکہ، یہ بِأَنَّهُمْ، اس لیے کہ وہ شاق اللہ، مخالفت کی انہوں نے اللہ کی، ورسولہ، اور اس کے رسول کی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ سزا، اتنی سخت سزا ان کافروں کو کیوں دی گئی کہ ان کی انگلیوں پہ انگلیاں کاٹ دو، ان کی گردنیں کاٹ دو؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس لیے انہیں یہ سزا دی گئی کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی ہے۔ وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ، اور جو کہ مخالفت کرے گا اللہ کی، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ، شدید العقاب، سخت سزا دینے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے علاوہ بھی، آئندہ بھی، جو بھی مسلمانوں کی اور اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا، ان سے جنگ کے لیے آئے گا تو میں ان کو ایسی ہی سخت سزا دوں گا۔
ذالکم یہ سزا ہے، فذوقوہ تو چکھو اسے، وَأَنَّ اور بے شک للکافرین کافروں کے لیے عذاب النار آگ کا عذاب ہے۔ یعنی یہ تو دنیا کی رسوائی ہے نا، دنیا میں تمہیں ناکامی بھی دی گئی، ایسی دردناک سزا دی گئی، کاٹے گئے تمہارے اعضاء، لیکن آخرت میں بھی تمہارے لیے جو ہے وہ آگ کا عذاب ہے، سخت سزا ہے، اور آگ کا عذاب اللہ نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے۔ تو ان آیات سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جب انسان کا ایمان مضبوط ہو اور شیطانی وسوسوں میں انسان نہ آئے، شیطان کی چالوں میں انسان نہ آئے، جو شیطان ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، خیالات ڈالتا ہے کہ تمہیں تو اللہ کے راستے میں نکلو اور تمہارے ساتھ کوئی اللہ نے مدد ہی نہیں کی تو تم کیسے کامیاب ہو سکتے ہو۔ انسان جب ایسی خیالات میں نہ آئے تو کیا ہوتا ہے، چاہے مادی اسباب تھوڑے بھی کیوں نہ ہوں، انسان کے ساتھ اللہ کی مدد ضرور آتی ہے اور اللہ اسے کامیاب کرتا ہے۔ اس سے اگلی آیات میں جنگی بتائے جائیں گے کہ آداب بتائے گئے ہیں کہ جنگی آداب کیا ہیں، مسلمان جب جنگ کے لیے جائیں تو انہیں کیا کرنا ہے، وہ انشاءاللہ ہم اپنے اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم۔